अस्सलाम वालेकुम डियर इन्वेस्टर्स। सबसे पहले हम बात करेंगे आज मार्केट के हवाले से कि अल्हम्दुलिल्लाह फ़र्स्ट क्वार्टर 2021 का जो रहा है, जुलाई टू सितंबर 2020, वो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की म्यूचुअल फंड्स और स्टॉक मार्केट के लिहाज से एक पॉजिटिव ईयर रहा है, जहां जो इक्विटी म्यूचुअल फंड्स हैं उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है। और अगर आपने हमारे फ़ंड में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो आई एम श्योर कि आप सेटिस्फाइड होंगे परफॉर्मेंस के साथ। कोई भी डिस्कशन कोविड के बगैर आजकल स्टार्ट नहीं हो सकती है, तो सबसे पहले हम उसकी बात करेंगे कि कुछ तशवीश शुरू हुई थी कि पाकिस्तान में नंबर ऑफ़ केसेस बढ़ रहे हैं, नए नए केसेस बढ़ रहे हैं। लेकिन मैं ये वजाहत कर दूं कि जो इंक्रीज़ है वो नए नंबर ऑफ़ टेस्ट की वजह से हो रहा है, क्योंकि नंबर ऑफ़ टेस्ट जो पहले 20-22 हज़ार हो रहे थे डेली बेस पे, अब वो तकरीबन 35 से 40 हज़ार पे पहुँच गए हैं। तो अगर हम देखें कि न्यू केसेस एज अ परसेंटेज ऑफ टेस्ट कंडक्टेड, वो अभी भी वेल बिलो 2% है ऑन अ डेली बेसिस, विच इज़ अ गुड साइन, क्योंकि कुछ और कंट्रीज़ में ये परसेंटेज कुछ हाई हो गई है और नंबर ऑफ़ केसेस कुछ जगह तेज़ी से बढ़े हैं। अब हम बात करेंगे स्टॉक मार्केट की, और मैं आपको ये ग्राफ दिखाना चाहूँगा कि पाकिस्तान की इकॉनमी जो ग्रोथ ट्रेजेक्टरी पे आ गई थी जनवरी 2020 में, और जिसका एक इम्पैक्ट स्टॉक मार्केट ने लिया था, और ये 43,200 का इंडेक्स हमने केसी 100 इंडेक्स को देखा था। कोविड और कोरोना की वजह से ये बहुत बड़ा डिक्लाइन आया था, और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे हम अब बात करते हैं कि ये जो हम रिकवरी फेज़ में हैं, 1 जुलाई से काफ़ी तेज़ी से रिकवरी आई है, और हमने इंडेक्स को देखा कि 10 सितंबर को 42,600 का लेवल टच किया, और इसके बाद तकरीबन 10% के करीब करेक्शन आई है 7 अक्टूबर तक, जो 39,900 का लेवल मार्केट ने रीच किया। जैसा कि हम सब जानते हैं कि जो वॉलेटिलिटी इज़ पार्ट ऑफ द गेम, और मार्केट में इस तरह की चीज़ें होती हैं। लेकिन अगर हम देखते हैं इकोनॉमिक फंडामेंटल्स की पोजीशन, तो कुछ जहाँ तक इन्फ्लेशन का ताल्लुक है, एक ऐसा बैरोमीटर है जिसमें हमें कुछ तशवीश है, और इन्फ्लेशन में सितंबर में हमने देखा कि इजाफा हुआ और ये 9% पे पहुँच गया। ये ग्राफ की फॉर्म में भी आप देख रहे होंगे कि मंथली इन्फ्लेशन हमारा जो 8.2% चला गया था अगस्त में, अब वो 9% पे जा चुका है। लेकिन हम समझते हैं कि ये एक टेम्पररी फिनोमिनन है, और बेसिकली ये फूड प्राइसेस बहुत तेज़ी से बढ़े हैं, जिसके ऊपर गवर्नमेंट को ज़रूरत है कि जो इन प्राइसेस को कंट्रोल करे, सप्लाई को इंक्रीज़ करे, ताकि ये इन्फ्लेशन के नंबर को काबू में लिया जा सके। और हमारा अंदाज़ा है कि ये अक्टूबर to लेके फरवरी मार्च 2021 तक इन्फ्लेशन एक लो लेवल तक ही रहेगा। जो पॉजिटिव चीज़ों की बात करें तो हम करंट अकाउंट सरप्लस हमारा सेकंड कंसेक्टिव मंथ रहा है, और ये 2 महीने में $800 मिलियन का सरप्लस है। पिछले साल इन 2 महीनों में $1.2 बिलियन का डेफिसिट था। ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ है, और इसकी वजह से हमने देखा है कि पाकिस्तानी रुपी जो है वो भी स्ट्रेंथन हो रहा है। इसके साथ साथ जो रोशन डिजिटल अकाउंट का इनिशिएटिव है फॉर ओवरसीज़ पाकिस्तानी, वो भी एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, और हमें उम्मीद है कि हमारे जो नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी जो बाहर काम करते हैं, उनकी तरफ से भी पैसे का इनफ्लो आना शुरू हो जाएगा। इकोनॉमिक फैक्टर्स में जो बुनियादी चीज़ हमने देखी है कि कोविड पे थोड़ा सा जो कंट्रोल हुआ है और जो कम हुआ है कोविड का इंसिडेंस पाकिस्तान में, तो इकोनॉमिक एक्टिविटी ओवरऑल काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है। लास्ट मंथ सीमेंट की जो सेल्स थी वो रिकॉर्ड सेल्स थी, हाईएस्ट एवर सेल्स इन अ मंथ। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की सेल हमने देखी है वो बढ़ गई हैं। गाड़ियों की डिमांड बढ़ गई है। हमने देखा है कि गाड़ियों के डिलीवरी टाइम 2-2, 3-3, 4-4 महीने तक चले गए हैं, और कुछ ऑटोमोबाइल कंपनीज़ ने दोबारा से 1 शिफ्ट से 2 शिफ्ट पर जाने का ऐलान किया है। इसके साथ साथ हमारा एक्सटर्नल सेक्टर को देखें तो एक्सपोर्ट ऑर्डर्स जो है, जो हमें पता चला है, हमने जो डिफरेंट एक्सपोर्टर से मालूम किया है, तो माशाल्लाह से पाकिस्तान में जो लिस्टेड टेक्सटाइल प्लेयर्स हैं उन्होंने बताया है कि एक्सपोर्ट ऑर्डर्स बहुत तेज़ी से बढ़े हैं, और ये सब के सब जो एक्सपोर्टर्स हैं ये अपनी फुल कैपेसिटी पे चल रहे हैं, बल्कि ये अपने ऑर्डर्स जो नए आ रहे हैं उनको एक्सक्यूज़ कर रहे हैं कि बिकॉज ऑफ द कैपेसिटी कंस्ट्रेंट्स ये फर्दर ऑर्डर इस वक्त नहीं ले सकते। इन सब इकोनॉमिक एक्टिविटी का इम्पैक्ट हमने टैक्स कलेक्शन पे भी देखा है, और जो फर्स्ट क्वार्टर जो सितंबर 30 को क्लोज हुआ है,
FBR نے 1 ٹریلین کا ٹیکس ریونیو کلیکٹ کیا ہے جو کہ ٹارگٹ سے زیادہ ہے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ یہ جو گروتھ ہے ٹیکس کلیکشن میں یہ رہے گی۔ البتہ جو پورے سال کا جو ٹارگٹ ہے 4.9 ٹریلین وہ بہرحال ابھی بھی تھوڑا سا مشکل نظر آتا ہے۔ ریمیٹنسز اگر ہم دیکھیں ایکسٹرنل سائٹ پہ تو ریمیٹنسز بھی بہت تیزی سے بڑھی ہیں، اور جیسے میں نے کہا کہ کرنٹ اکاؤنٹ بھی ہمارا اس وقت سرپلس پہ آ گیا ہے، تو یہ سارے پازیٹیو چیزیں ہیں۔ دوسری جو نئی ڈیولپمنٹ ایک آگے نظر آ رہی ہے، اکتوبر 21 سے 23 میں فیٹف کی میٹنگ ہے جہاں پہ پاکستان کے پاکستان جو ہے گرے لیول پہ ہے، اس کے اوپر ریکنسیڈریشن ہوگا اور دیکھا جائے گا کہ کیا پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالا جا سکتا ہے یا نہیں۔ الحمدللہ پاکستان نے بہت ہی میجر اسٹیپس لیے ہیں پارلیمنٹ نے، SCCP نے، جس کی وجہ سے ہمیں امید ہے کہ اس میں ہو سکتا ہے کہ ہمیں گرے لسٹ سے نکال دیا جائے اور وائٹ لسٹ کر دیا جائے، اور اگر یہ نہیں بھی ہوتا تب بھی میں سمجھتا ہوں کہ فیٹف کا جو ریویو ہوگا وہ بڑے پازیٹیو کامنٹس کے ساتھ ہوگا کہ پاکستان نے کنسیڈریبل پروگریس کی ہے۔ یہ سب پازیٹیو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ جو مارکیٹ میں جو ڈکلائن ابھی آیا تھا اٹس اے گڈ اپرچونٹی، اور ہمارے کچھ انویسٹرز نے اس کا فائدہ بھی اٹھایا ہے اور اسٹاک مارکیٹ میں پیسے لائے ہیں۔ ایک جو بنیادی چیز میں شیئر کر لوں کہ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ بہت سارا پیسہ فکس انکم سائڈ پہ منی مارکیٹ میں ہے، اور ایونچولی ہم سمجھتے ہیں کہ آہستہ آہستہ ان میں سے کم سے کم کچھ نہیں تو کچھ نہیں 10 سے 20% پیسہ جو ہے وہ ایکویٹی سائڈ پہ آئے گا، کیونکہ لاسٹ ایئر تک جو فکس انکم کے ریٹرن تھے وہ 11 سے 12% تھے، اب وہ 6 سے 7% پہ آ گئے۔ ایک کنسرن جو ہے پولیٹیکل سائڈ پہ ہے کہ پولیٹیکل نوائز بڑھ گیا ہے، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ آل پارٹیز کانفرنس نے بنائی ہے، جس کی وجہ سے تھوڑا سا ہم دیکھتے ہیں کہ پولیٹیکل ڈسٹربنس میں اضافہ ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کا فوکس اکنامک سائڈ پہ زیادہ رہنا چاہیے، اور وداؤٹ بینگ ورڈ اباؤٹ دس پولیٹیکل ڈسٹربنس دے شوڈ فوکس مور آن امپروونگ دیئر اکنامک گورننس، اور اکنامک فیکٹرز جو ہیں امپورٹنٹ، جو ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے، جو انیشیٹو ہے، اس کے علاوہ بزنسز کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، ان کا فوکس اس پہ ہونا چاہیے۔ مارکیٹ کا جو پرائز ارننگ ملٹیپل ہے، ڈسپائٹ دیٹ رن اپ جو ابھی نے دیکھا ہے پچھلے چند مہینوں میں، ابھی بھی مارکیٹ کا PE لیول 7.4 ہے، جو کہ ایک بہت ہی اٹریکٹیو لیول ہے۔ تو اس سے میں انکریج کروں گا ہمارے انویسٹرز کو کہ جہاں جہاں اپرچونیٹی ملتی ہے مارکیٹ میں دے شوڈ پٹ منی ان میزان ایکوٹی فنڈز، جس میں میزان اسلامک فنڈ، المیزان میوچل فنڈ، KC میزان انڈیکس فنڈ اور میزان تحفظ پینشن فنڈ شامل ہیں۔ یہاں میں بریفلی آپ سے بات کروں گا ایک نئی پروڈکٹ جو ابھی ہم نے لانچ کی ہے، میزان پاکستان ایکسچینج ٹریڈڈ فنڈ، اور یہ ہم نے ابھی 2 دن پہلے اس کا لانچ ایونٹ ہوا ہے۔ یہ پاکستان میں پہلا شریعہ کمپلائنٹ ETF ہے، اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ ETF دنیا میں بہت ہائی ڈیمانڈ پہ جا رہے ہیں اس وقت، اور یہ ETF کی مارکیٹ بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ اس کا بنیادی فائدہ یہ ہے کہ اس میں جو اوپن اینڈ فنڈ کے اور ساتھ ساتھ جو ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ان اسٹاک مارکیٹ کے جو فیچرز ہیں ان کو کمبائن کیا گیا ہے، اور ان دونوں کے اچھے فیچرز انکلوڈڈ ہیں۔ تو فار ایگزامپل اگر آپ چاہیں یہ ETF تو آپ کسی بھی بروکر سے خرید سکتے ہیں، اپنے بروکر سے جہاں آپ کا انویسٹمنٹ اکاؤنٹ ہے اس کے تھرو یہ ETF میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، اور اس کی جو پرائسنگ جو ہوتی ہے وہ بالکل اسی طرح ہوتی ہے، نیٹ ایسٹ ویلیو پہ ہوتی ہے۔ تو جس طرح سے نیٹ ایسٹ ویلیو پہ آپ کو میزان کے یونٹس ملتے ہیں، اس طرح سے ETF کے بھی یونٹس ملتے ہیں۔ دوسرا اس کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اس میں آپ جیسے میں نے کہا کہ ایز آف انٹری اینڈ ایگزٹ تو موجود ہی ہے، لیکن اس کے علاوہ جو اس کی جو فیس جو چارج کرتے ہیں، مینجمنٹ فی جو میزان چارج کرتا ہے، یہ بھی بہت سبسیڈائز ہم نے رکھی ہے، تو یہ ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے۔ اور اس میں ہم نے ETF میں 12 اسٹاکس رکھے ہیں، بڑے لیکوڈ اسٹاکس ہیں، اور دے کمپرائز 70% آف دی KMI 30 انڈیکس مارکیٹ کیپٹلائزیشن۔ تو آئی ایم کانفیڈنٹ کہ یہ جو نیا انیشیٹو ہے انشاءاللہ آپ لوگوں کی سپورٹ سے یہ بھی، جس طرح المیزان کے دوسرے فنڈوں نے ترقی کی ہے، یہ فنڈ بھی بہت تیزی سے آگے بڑھے گا۔ اگر آپ اس کے بارے میں فردر معلومات حاصل کرنا چاہیں تو اپنے بروکر سے پوچھ سکتے ہیں، ہمارے ویب سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں، ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ جا سکتے ہیں، یا پھر ہمارا جو ٹول فری نمبر ہے 0800 حلال یا 0800 425 اس پہ کال کر سکتے ہیں،
یا انویسٹ کر سکتے ہیں. ہمارا جو SMS نمبر ہے 6655 اس پہ انویسٹ لکھ کے آپ SMS کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ فیوچر میں بھی بہت جلد رابطہ ہوگا. شکریہ. میوچل فنڈز میں سرمایہ کاری کے نتائج مارکیٹ کے حالات پر منحصر ہیں. سرمایہ کاری کی پالیسیوں اور رسک کو بخوبی سمجھنے کے لیے آفرنگ دستاویزات کا مطالعہ کیجیے.